अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे बच्चों के साथ बात करने के लिए एक और तरीके पर, जो है नरमी से बात करना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। नरम गुफ्तारी एक ऐसी चीज़ है जो बच्चे के अक्ल और हवास को तरक्की देती है। अमूर और वाक़यात के हक़ाइक़ को मालूम करने में इससे इनके निशात में इजाफ़ा होता है, क्योंकि बच्चे को बहस मुबाहसा की तरबियत देना यानी कि बातचीत करने के लिए तैयार करना वालिदैन को तरबियत और तामीर की चोटी तक पहुँचा देता है। नीज़ इस वक्त बच्चा अपनी हुकूक को बयान करने पर कादिर हो जाता है और फिर वो उन बातों के मुतालिक पूछने की कुदरत रखता है, यानी ताकत रखता है, जिससे वो पहले नावाकिफ़ होता है, जिसका नतीजा ये होता है कि इसमें फ़िक्री सलाहियत पैदा हो जाती है और वो बड़ों की मजलिस में बैठना शुरू हो जाता है और इसका वजूद भी इस मजलिस में बामानी होता है और बड़ों के दिल में इसकी फ़िक्री आरा की जगह होती है, इसलिए कि इसने अपने घर में अपने वालिदैन के साथ गुफ्तगू के तौर तरीके और आदाब सीखे हैं और अपने वालिदैन से इनका तजर्बा हासिल किया है। लोग अपने बच्चों को हमेशा खामोशी इख्तियार करने पर ज़ोर देते हैं और उनका इससे मकसद ये होता है कि इससे दूसरों को पता चले कि इनमें इखलाकी तहज़ीब और बुलंद आदाब वग़ैरह मौजूद हैं। तो ये बात भी बहुत अच्छी है, बशर्त ये कि वो बच्चा अपने ख़यालात का इजहार करने पर कादिर हो और उन्हें इंतहाई अखलाक व आदाब के साथ गुफ्तगू करने की इस्तात रखता हो। रसूलुल्लाह से ने बच्चों के साथ इंतहाई नरम लहजे में बात की है, जैसा कि पहले भी ये रवायत गुजरी है, जिसमें आपने गुलाम से लश्कर की तादाद बड़े पुरलुत्फ़ अंदाज से दरियाफ़्त फरमाई, जबकि सहाबा अलैहिस्सलाम ने इसे मारा भी था मगर उसने जवाब नहीं दिया। इसी तरह एक नौजवान जो ज़नाकारी में मुब्तला होना चाहता था, आपने बड़े पुरलुत्फ़ अंदाज में उससे गुफ्तगू फरमाई कि उस नौजवान के दिल में ज़ना की शदीद नफ़रत पैदा हो गई। इसी तरह हदीस इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी पहले गुजरी है कि जिसे इमाम बुखारी ने नकल किया है, जिसमें उनकी नमाज तहज्जुद के पढ़ने का ज़िक्र था। इसी तरह की एक रवायत मज़ीद ज़िक्र की जाती है, जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े लतीफ़ और उम्दा अंदाज में एक बच्चा यानी इब्ने अब्बास से गुफ्तगू फरमाते हैं। इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा अपनी खाला हज़रत मैमूना के यहाँ शब गुज़ारी की रसूलुल्लाह की नमाज की कैफियत मुलाहज़ा करूँ। चनाचे रात के वक्त रसूलुल्लाह बेदार हुए और ये अल्फाज अदा फरमाए, यानी आंखें सो गई, सितारे छुप गए और ज़िंदा व जावेद ज़ात कायम और बाकी है। फिर आल इमरान की आखिरी आयत पढ़ी, यानी इन्ना फ़ी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़। इसके बाद एक मशकीज़ा की तरफ बढ़े जो फ़िज़ा में लटक रहा था, इससे वज़ू फरमाया, फिर नमाज शुरू कर दी। मैंने भी वज़ू किया और आपकी बाएं जानिब खड़ा हो गया। आपने मेरा कान और एक रवायत के मुताबिक मेरे बाल पकड़े और मुझे अपने पीछे की जानिब से घुमा कर अपनी दाएं जानिब खड़ा कर दिया। मैं दोबारा अपनी जगह आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा मुझे उसी तरह दाएं जानिब कर दिया। ये बात 3 मरतबा हुई। जब नमाज से फारिग हुए तो फरमाया कि ए लड़के, जिस जगह मैंने तुझे खड़ा किया था तुम उस जगह को क्यों नहीं खड़े होते। मैंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, भला आपके बराबर खड़ा हो कोई हो सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी कि अल्लाहुम्मा फ़िक़ही फ़िद्दीन व इल्मुहु तावील, यानी ए अल्लाह, इसे दीन की समझ अता फ़रमा और इसे तफसीर का इल्म अता फ़रमा। हज़रत सिमरा बिन जंदब फरमाते हैं कि मेरी वालदा बेवा हुई और मैं मदीना मुनव्वरा आया तो लोगों ने उन्हें निकाह का पैगाम दिया। मेरी वालदा ने कहा कि मैं सिर्फ़ उस आदमी से निकाह करूँगी जो मेरे इस यतीम बच्चे की कफ़ालत का ज़िम्मा उठाएगा। चनाचे एक अंसारी ने इनसे निकाह किया। वो कहते हैं कि हर साल अंसार के लड़के बारगाह नबवी में पेश होते, जो पुख्ता उम्र का होता उसे ले लेते। बस एक साल मैं पेश हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लड़के को ले लिया मगर मुझे वापस कर दिया।
میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے تو لے لیا مگر مجھے مسترد کر دیا، حالانکہ اگر اس کے ساتھ میری کشتی ہو جائے تو میں اسے ضرور پچھاڑ سکتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ تم اس کے ساتھ کشتی کرو، چنانچہ میں نے اس کے ساتھ کشتی کی تو میں نے اسے پچھاڑ دیا، یعنی گرا دیا، پھر آپ نے مجھے قبول فرما لیا۔ صحابہ کرام بھی منہاج نبوت پر چلا کرتے تھے۔ ایک باپ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے بیٹے کی نافرمانی کی شکایت کی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بیٹے سے معاملے کی حقیقت معلوم کی اور فرمایا کہ تم نے اپنے باپ کی نافرمانی کیوں کی ہے؟ اس نے کہا کہ اے امیر المومنین، اولاد کے اس کے باپ پر کیا حقوق ہیں؟ آپ نے فرمایا یہی کہ وہ اس کا نام اچھا رکھے اور اس کی ماں کا انتخاب بھی اچھا کرے، اور یہ کہ اسے کتاب اللہ کی تعلیم دلائے۔ بیٹے نے کہا کہ اے امیر المومنین، میرے والد نے تو ان میں سے کوئی کام نہیں کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے والد کی طرف متوجہ ہوئے اور اس سے فرمایا کہ تم نے اپنے بیٹے کی نافرمانی بدسلوکی کی ہے، قبل اس کے وہ تیری نافرمانی کرتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہم امور میں بچوں کے ساتھ بھی مشاورت کیا کرتے تھے۔ غور کیجیے کہ آپ خلیفہ المسلمین ہیں، دنیا کی ایک بہت بڑی مملکت کے سربراہ ہیں، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قوت حق کا بھی اندازہ لگائیے، لیکن اس کے باوجود وہ اہم معاملات میں ان بچوں کے ساتھ بھی مشاورت کرتے تھے جن کو عام لوگ خاطر میں نہیں لاتے تھے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ساتھ گفتگو فرماتے تھے اور امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مذاکرات کرتے تھے۔ ایک بچے کی پرلطف گفتگو ملاحظہ کیجیے اور اس کی رائے کو اسی طرح سماعت کیجیے جس طرح پانچویں خلیفہ راشد حضرت عمر بن عبدالعزیز نے سماعت کیا۔ جب عمر بن عبدالعزیز یہ مسند خلافت پر فائز ہوئے تو اطراف و اکناف سے مختلف وفود اپنی حاجتیں لے کر اور مبارکبادی کی غرض سے آئے۔ ان وفود میں اہل حجاز کا ایک وفد بھی تھا۔ اس میں ایک ہاشمی نوعمر لڑکا گفتگو کے لیے آگے بڑھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم سے بڑی عمر کا کوئی آدمی بات کرے۔ لڑکا بولا، اللہ تعالیٰ امیر المومنین کی اصلاح فرمائے، انسان کا مقام اس کے دو چھوٹے اعضاء یعنی دل اور زبان کی وجہ سے وابستہ ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو بولنے والی زبان اور یاد رکھنے والا دل عطا فرمائے تو وہ بات کرنے کا حقدار ہوتا ہے، اور جو اس کی گفتگو سنتے ہیں انہیں اس بات کی اہمیت معلوم ہے۔ اے امیر المومنین، اگر کسی معاملے کا دار و مدار انسان کی عمر پر ہوتا تو ایسے لوگ موجود ہیں جو آپ سے زیادہ اس منصب کے اہل ہیں۔ یہ سن کر عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ تم نے سچ کہا، ٹھیک ہے، جو کہنا چاہتے ہو کہو۔ لڑکے نے کہا، اللہ تعالیٰ امیر المومنین کی اصلاح فرمائے، ہم مبارکبادی کے پیغمبر ہیں، نہ کہ مصیبت کے۔ ہم آپ کے پاس اللہ کے اس احسان کی وجہ سے حاضر ہوئے ہیں جو احسان اس نے آپ کی بدولت ہم پر کیا ہے۔ کسی چیز کی رغبت یا خوف ہمارے آنے کا سبب نہیں ہے، کیونکہ ہم آپ کے پاس اپنے علاقوں سے آئے ہیں اور آپ کے عدل و انصاف کی وجہ سے ہم آپ کے زور و ظلم سے بھی محفوظ اور مامون ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ اے لڑکے، مجھے نصیحت کر۔ وہ لڑکا بولا، اللہ تعالیٰ امیر المومنین کی اصلاح فرما دے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی بردباری اور اپنی طویل امیدوں اور لوگوں کی تعریف خوشامدی میں گرے رہتے ہیں، چنانچہ وہ بھٹک کر آگ میں گر جاتے ہیں۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی بردباری اور اپنی لمبی لمبی امیدوں اور لوگوں کی خوشامد اور تعریفوں سے اپنے آپ کو دھوکہ نہ دو، ورنہ تمہارے قدم بھی پھسل جائیں گے اور تم بھی ان ہی لوگوں کے ساتھ شامل ہو جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ان لوگوں میں سے نہ بنائے بلکہ امت کے نیک لوگوں میں شامل فرمائے۔ اس کے بعد وہ خاموش ہو گیا۔ عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ اس لڑکے کی کتنی عمر ہے؟ تو بتایا گیا کہ 11 سال ہے۔ پھر تحقیق کی گئی تو پتہ چلا
کہ وہ سیدنا حسن بن علی کی اولاد میں سے ہیں۔ چنانچہ آپ نے اس لڑکے کی خوب تعریف کی اور اسے دعا دی۔ آپ بھی اپنے بچوں کے ساتھ نرم گفتاری رکھیں تاکہ آپ کے بچوں میں خود اعتمادی پیدا ہو۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔